6 خاتون کو گرفتار کیا ہے اور خواتین چوری کی گرفتار شدہ خواتین وارداتوں میں ملوث ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے بلال نصیر سے۔ بلال بتائیے گا، پولیس نے کاروائی کی ہے، خواتین کو گرفتار کیا گیا ہے، کتنا بڑا گینگ ہے یہ؟ جی بالکل، یہ فروت 10 رکنی گینگ ہے جو کہ شہر کی مختلف مارکیٹوں کے اندر جو ہے بوتیک کے اندر کپڑے چوری کرتا ہے اور ایک منظم طور پر اس کو فروخت کرتا ہے۔ پولیس نے عوامی کالونی کی مارکیٹ سے انہیں گرفتار کیا رنگے ہاتھوں، اور ان کے قبضے سے 6 سوٹ جو ہیں خواتین کے وہ برآمد کیے گئے ہیں۔ 4 خواتین وہاں سے فرار ہوئی ہیں جن کی تلاش کے لیے پولیس حکام کا کہنا ہے کہ چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ منظم طور پر کراچی کے اندر یہ گینگ آپریٹ کر رہا ہے 2012 سے، اور کافی متعدد چوری کی وارداتوں میں جو ہے وہ ملوث ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت ساری وارداتوں میں ملوث ہے۔ بہت شکریہ بلال نصیر، آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا۔